गुज़िश्ता ही दिन चित्राल का जो हमारा बॉर्डर है, नूरिस्तान का इलाका है, वहाँ पर शेलिंग की गई है, मॉर्टर गोले फेंके गए और तकरीबन 35 के करीब गोले फेंके गए। टैक्सी लाइन पर हमला हुआ, जिसमें 9 लोगों की जानें गई और टीटीपी की तरफ से कहा जा रहा है कि ये बाकायदा हम कर रहे हैं, ये उसका एक हिस्सा है। हाँ, और जो अफ़गान उमूर को या खैबर पख्तूनख्वा के हालात को समझने वाले जो एक्सपर्ट्स हैं, उनका कहना क्या है? वो ये बता रहे हैं कि जब से तालिबान की हुकूमत आई है अफ़गानिस्तान के अंदर, उसके बाद इन हमलों में काफ़ी शिद्दत आई है, क्योंकि या तो साउदर्न डिस्ट्रिक्ट्स को अटैक कर रहे हैं, जो एक ऑयल और गैस के बहुत बड़े रिजर्वायर्स पाए जाते हैं वहाँ पर, या फिर अफ़गान बॉर्डर का जो इलाका है, जो चित्राल से वाखान स्ट्रिप से शुरू होता हुआ और बलूचिस्तान तक जाता है, तो या फिर यहाँ पर है। साथियों, पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा में जो जनता है, जो दबा कुचला समाज है, उसने भी जो है अब गुलामी की जंजीरें तोड़ दी हैं पूरी तरीके से। बड़ी मात्रा में हम देख रहे हैं, अक्सर डेली डेली खबरें आ रही हैं, जो केपीके के निवासी हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं टीटीपी को, क्योंकि उनका मानना है कि टीटीपी जो है वो एक मसीहा के तौर पर है, और वही वो मसीहा है जो उनको ये पाकिस्तानी फ़ौज की और जो पंजाबियों की जो दहशत गर्दी है, जो पूरी तरीके से उनको हक मार रखे हैं, नॉर्मल बेसिक अधिकार नहीं दे रखे हैं, उसको वापस दिलाने का। पूरी चीज़ की अगर हम चलते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। ये हमारा उस तरफ का इलाका है, जहाँ पर हालात काफ़ी हद तक मैं ये कहूँगा कि कशीदा रहे हैं और शायद अभी बताया जा रहा है कि ये रहेंगे। जो चित्राल का और अफ़गानिस्तान के साथ लगता बॉर्डर है, वाखान स्ट्रिप भी वहाँ पे वाक़या है। तो उसमें ये है कि ये जो शेलिंग वाला सिलसिला है, ये पहले भी हुआ था काफ़ी दफ़ा। हमने देखा हर कुछ अरसे के बाद ये चीज़ होती रही है। लेकिन अब जब से अफ़गान तालिबान ने टेक ओवर किया है, इस पे जगह-जगह ये चीज़ें चल रही हैं। और सिर्फ़ ये नहीं है, शुमाली वज़ीरिस्तान का जो हमला हुआ था, जो वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की थी, अभी जो सरकारी नंबर आया है, वो कह रहे हैं कि 7 जवान जो है इस हमले में शहीद हुए हैं। अच्छा, जो इनके स्पोक्स पर्सन है तहरीक तालिबान के, मोहम्मद खुरासानी, कह रहे हैं कि 13 दिनों में लगभग 1 दर्जन से ज़्यादा हमलों में हम मुलव्विस रहे, या इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो हम कबूल करते हैं, और इसमें एक बड़ा जानी और माली नुकसान जो है वो पाकिस्तान फ़ौज का हुआ है। अच्छा, इन हमलों में पुलिस एहलकारों को भी टारगेट किया गया। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके स्पिनवॉम में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला, ज़िला खैबर में जमरोद के इलाके में पुलिस पर हमला शामिल है। इसके अलावा भी कुछ अटैक्स हैं, जिसमें ममंद डिस्ट्रिक्ट, ममंद जिसको अब कहा जाता है, पहले ममंद एजेंसी होती थी, ये भी अफ़गान बॉर्डर के साथ हमारा पुराने फाटा का डिस्ट्रिक्ट है, अब खैबर पख्तूनख्वा का। पुलिस पोस्ट पर हमला, शुमाली वज़ीरिस्तान की तहसील मीर अली में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला, ज़िला करक में अहमदाबाद में पुलिस की गाड़ी पर हमला, डेरा इस्माइल खान के करीब कोलाची में डीएसपी की गाड़ी पर हमला, और जनूबी वज़ीरिस्तान में अंगूर अड्डे के करीब सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला। टैक्सी लाइन पर हमला हुआ, जिसमें 9 लोगों की जानें गई और टीटीपी की तरफ से कहा जा रहा है कि ये बाकायदा जो बदर ऑपरेशन हम कर रहे हैं, ये उसका एक हिस्सा है। हाँ, और जो अफ़गान उमूर को या खैबर पख्तूनख्वा के हालात को समझने वाले जो एक्सपर्ट्स हैं, उनका कहना क्या है? वो ये बता रहे हैं कि जब से तालिबान की हुकूमत आई है अफ़गानिस्तान के अंदर, उसके बाद इन हमलों में काफ़ी शिद्दत आई है, से गया है, और उसमें एहतजाज किया गया अफ़गान हुकूमत से कि आप लोग इस हमलों को, या हमारी फ़ौज के ख़िलाफ़ जो चीज़ें हो रही हैं, जो हमले हो रहे हैं, वो अफ़गानिस्तान के साथ जो मुत्तसिल बॉर्डर है, वहाँ से हो रहे हैं, और उनके जो आउटफिट्स हैं, वो यकीनन उन इलाकों में हैं। क्योंकि इस तरफ के इलाकों में मैं ये कहूँगा कि फ़ौज का कंट्रोल है, लेकिन क्योंकि ये एक ऐसा इलाका है कि पहाड़ी इलाका भी है, बहुत बड़े-बड़े पहाड़ भी हैं, बड़े-बड़े जंगल भी हैं और दरिया भी है, तो एक बड़ी टफ़ किस्म की सिचुएशन होती है, क्योंकि जो लोग होते हैं
موسٹلی ان علاقوں کے قریب علاقوں کے رہنے والے ہوتے ہیں، یا بارڈر کے اس طرف کے ہوتے ہیں یا بارڈر کے اس طرف کے ہوتے ہیں، ان کے لیے وہاں پہ چھپنا یا پھر اٹیک کر کے بھاگ جانا، یہ ساری چیزیں میرے خیال میں نسبتاً آسان ہوتی ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ فوج کے لوگ جس طریقے سے ابھی جو میجر شجاعت تھے وہ ٹوبا ٹیک سنگھ کے تھے، یا پھر جو باقی ہمارے فورس کے لوگ ہوتے ہیں مختلف علاقوں سے، کوئی سندھ سے تعلق ہوتا ہے، کسی کا بلوچستان سے ہوتا ہے، کسی کا خیبر پختونخوا سے ہوتا ہے، کیونکہ یا تو ساؤدرن ڈسٹرکٹس کو اٹیک کر رہے ہیں جو ایک آئل اور گیس کے بہت بڑے ریزروائرز پائے جاتے ہیں وہاں پر، یا پھر افغان بارڈر کا جو علاقہ ہے جو چترال سے واخان سٹرپ سے شروع ہوتا ہوا اور بلوچستان تک جاتا ہے، تو یا پھر یہاں پر ہے۔ لیکن جو مین ٹارگیٹڈ ایریاز ہیں، نارتھ ساؤتھ وزیرستان بہت زیادہ متاثر علاقے ہمیں نظر آ رہا ہے، یا پھر چترال میں جو شیلنگ اور اس طرح کے حملے کرنے کی بھی کوشش کی جاتی ہے، کیونکہ پاکستان فوج بھی ایک فورن آفس کو بھی، اور اگر ڈائریکٹ ان کے رابطے ہوتے ہیں تو وہ بھی ایک پریشر ڈالنے کی کوشش کرتی ہے کہ بھئی آپ لوگ ان کو روکیں، اگر روک نہیں سکتے آپ ان کو وہاں سے نکالیں۔ لیکن کیا یہ ممکن ہے کہ وہ وہاں سے ان کو نکال سکتے ہیں؟ یہ ایک امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ دونوں کی آئیڈیالوجی آپس میں ملتی ہے۔ کل بھی ان لوگوں کی میں پکچرز دیکھ رہا تھا، ینگ لوگ اس میں شامل تھے، اور بیچارے لازمی بات ہے ان کی فیملیز ہوں گی، بچے کسی کے، بہن بھائی ماں باپ سب ہوں گے، تو یقین کریں کہ بہت دکھ ہوتا ہے کہ ایک ایسی جنگ ہم اس وقت لڑ رہے ہیں جس کا کوئی سرا بھی معلوم نہیں ہے۔ آپ کو میں کل بھی بتا رہا تھا لاسٹ ویڈیو میں کہ یار کسی جنگ کا سرا پتا ہوتا ہے آپ کو تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ خبریں ایسی آ رہی ہیں جہاں پہ ریکارڈ ایک پروجیکٹ ہے وہاں پہ بھی حالات خراب ہو رہے ہیں، اور اس کی میں کوشش کر رہا ہوں کہ وہاں کی جو انفارمیشن مجھے ملے تو یقیناً وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، کیونکہ ابھی کچھ اوپر کی خبریں تو میرے پاس ہیں، لیکن میں کچھ ڈیٹیلز لینے کی کوشش، لیول کی جو خراب سچویشن ہے یا جھگڑا ہے یا کیجوالٹیز ہیں وہ آپ کے ساتھ یقیناً میں کوشش کروں گا کہ شیئر کروں گا، لیکن فی الحال میرا فوکس جو ہے وہ پاک افغان بارڈر اور اس کے ساتھ متصل علاقوں کے اوپر ہے۔ ساتھیوں، کے پی کے میں پوری طریقے سے وہی سچویشن ہے جو کبھی ہندوستان کے کشمیر میں ہوا کرتی تھی، آج بھی ہے لیکن کافی کم ہے، کافی کنٹرول میں ہے، لیکن جو 90s کے ٹائم پہ کشمیر میں ہوا کرتا تھا آج وہی کے پی کے میں ہو رہا ہے۔ کے پی کے کی جو آبادی ہے، میجورٹی آف آبادی پشتون، ان کے پشتون بھائی سب ہیں افغانستان میں۔ یہاں پہ جو پاکستان کی سرکار ہے انہوں نے ان کو ایک بھی ایسا کام نہیں ہے جو 70 سالوں میں کیا ہو جس کو وہ گنوا سکے کہ ہاں بھائی یہ ڈھنگ کا کام ہے کے پی کے کیا گیا، اور کے پی کے میں تو عمران خان کی سرکار ہے جبکہ تب بھی باقیوں کو تو کیا ہی بولنا۔ آپ دیکھو نہ وہاں پر روڈ ہے، نہ وہاں پر پانی ہے، نہ وہاں پر بجلی ہے، نہ وہاں پر روزگار کے اوسر ہیں، نہ وہاں پر پانی بجلی جیسی چیزیں۔ بجلی وہاں پہ بتایا جاتا ہے دن کے 10 گھنٹے بھی نہیں آتی ہے۔ پانی وہاں پر ایک بار کا پانی پینے کے لیے ٹرائبل ایریا ہے، وہاں پہ لوگ صبح نکل جاتے ہیں، دن بھر گھومتے رہتے ہیں، تب جا کے وہ ایک دن بھر کا پانی لے آتے ہیں کہ وہ باقی اگلے دن ان کا پریوار ہے وہ گھر میں بیٹھ کے پیے گا، اگلے دن وہ پھر سے نکل جائیں گے، یہی سیم پروسیس کرتے رہیں گے۔ تو یہ چیز ہے، یہ استھتی ہے وہاں پہ، وہاں کی پبلک۔ اور اوپر سے یہ سب تو چلو پبلک ایک بار کو جھیل بھی جائے، وہاں پہ باقاعدہ لوگ غائب کرا دیے جاتے ہیں۔ پاکستانی فوج کا ایک بہت بڑا ریکٹ یہ بھی ہے کہ لوگوں کو اغوا کرو، پھر ان کے الگ الگ ان کی کڈنی بیچو، یہ بیچو وہ بیچو، یہ کر کے بھی وہ بہت پیسے چھاپتے ہیں۔ تو ان سب چیزوں کے چلتے ان کو ایک ہی امید نظر آ رہی ہے، وہ ہے ٹی ٹی پی۔ اب وہ کیوں نہ اس کے ساتھ میں جائیں؟ اب اگر ان کی سچویشن دیکھو تو وہ ان کے ساتھ میں کیوں نہ جائیں؟ ایک طرف ان کو موت سے بدتر زندگی وہاں پہ ہے، تو وہ ٹی ٹی پی کی طرف جو ہے ایسا ان کا ماننا ہے کہ ٹی ٹی پی ان کو بہتر کرے گا، تو وہ ٹی ٹی پی کی طرف جا رہے ہیں اور پاکستانی فوج سے اور پاکستان کی سرکار سے اپنا بدلہ ٹائم لے رہے ہیں۔ اب یہ چیز آپ دیکھو ٹی ٹی پی پیچھے ہٹنے کا نام لے نہیں رہا ہے، تو یہ چیز اور مضبوط ہونے والی ہے اور ان کی طاقت بڑھنے والی ہے۔ آپ کیا رائے ہے؟ آپ نیچے کمنٹ کر کے بتائیے۔ ملتے ہیں آپ سے ویڈیوز میں، تب تک کے لیے جے ہند۔